سیاست پوری دنیا میں اپنی منفرد پہچان رکھتے ہیں۔ فرنیچر سازی کی بنیاد رکھنے والے ماہر کاریگروں کے ہاتھوں سے تراشتہ لکڑی کے خوبصورت تازیے محرم میں توجہ کا مرکز ہوتے ہیں اور عظیم شاہکار بھی سمجھے جاتے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں چنیوٹ سے عامر صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ یوں تو چنیوٹ میں تازیوں کی تاریخ 500 سالہ پرانی ہے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ خوبصورتی اور نفاست میں بھی اضافہ چلا گیا اور 1984 میں بننے والے 70 من وزنی ان تازیہ جات پر 80 سے زائد فرنیچر سازی میں اپنی منفرد پہچان رکھنے والے ماہر کاریگروں نے خوبصورتی اور تراشیدگی کے ایسے نمونے بنائے ہیں جس کی کہیں مثال نہیں ملتی۔ حضرت امام حسین کے روضہ مبارک کو ان تازیہ جات میں ڈھالا گیا ہے اور ماہر کاریگروں نے جنت میں موجود حضرت امام حسین کے محل کو تازیہ کے نچلے حصے میں اخروٹ کی لکڑی سے پھولوں کی لڑیوں سے بنا کر عمدہ مثال قائم کر دی ہے۔ دیار کی نایاب لکڑی سے تیار ہونے والے تازیہ کی 4 منازل بنائی گئی ہیں اور اس وقت ایک تازیہ پر تقریباً 15 لاکھ سے زائد خرچ آتے ہیں، جس کی چوڑائی 9 فٹ اور لمبائی 40 فٹ ہے۔ کاریگر 2 محرم سے تازیہ کی صفائی اور سنہری رنگائی شروع کر دیتے ہیں اور 8 محرم الحرام کو 4 منازل کو جوڑ کر زائرین اور جلوس کے لیے پیش کر دیا جاتا ہے۔ عقیدت مند ایک وزنی تازیہ کو لگ بھگ 80 عزادار انتہائی محبت اور عقیدت سے بانسوں اور سٹیل کے پائپوں کی مدد سے اٹھاتے ہیں۔ عزاداروں کا عقیدہ ہے کہ جو لوگ حضرت امام حسین کے روضہ مبارک کی زیارت کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے، وہ اس سنہری تازیہ کی زیارت سے سعادت حاصل کر سکتے ہیں۔ عزادار بڑی محبت اور عقیدت سے تازیہ کو بوسہ دیتے ہیں، منت مرادیں مانگتے ہیں اور چڑھاوے بھی چڑھاتے ہیں۔ شہدائے کربلا کو خراج